अस्सलाम वालेकुम। नसीम ज़ोहरा पाकिस्तान की मारूफ सहाफ़ी हैं। उनके नुक्ता नज़र से इख्तलाफ ज़रूर किया जा सकता है, मगर उनकी सहाफ़ियाना महारत में कोई कलाम नहीं। वो अपने प्रोग्राम में जब कभी बुलाती हैं तो मैं बखुशी हाज़िर होता हूँ, क्योंकि वहाँ बेपरकी उड़ाई जा सकती है। ना मेहमान एक दूसरे पर चोट करके अपने गलबे का तासुर कायम करते हैं। अगले रोज़ भी यही हुआ कि उनके प्रोग्राम में शरीक था। उन्होंने पूछा, नवाज शरीफ की वापसी के बारे में बताओ। अर्ज़ किया, नवाज शरीफ उस वक्त वापस आएंगे जब उन्हें आइंदा इलेक्शन में अपनी फतह का यकीन होगा। नसीम ने कुछ तफसील चाही तो मैंने कहा, नवाज शरीफ इस मुल्क की सियासत के सभी रंग देख चुके हैं। वो सियासी लड़ाई लंदन के महफूज मोर्चे में रहकर ही लड़ेंगे। उन्हें अच्छी तरह इल्म है कि वो पाकिस्तान आ गए तो उनकी मौजूदा ताकत में कमी आ जाएगी, इसलिए वो उसी वक्त आएंगे जब यहाँ हालात की नई सूरतगरी 100% उनके कंट्रोल में होगी। नसीम ने मेरी बात सुनी और हंसकर कहा, बड़ी मासूमियत से कह दिया है तुमने ये सब। इसका मतलब है कि इस वक्त पाकिस्तान में सब कुछ नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने के लिए हो रहा है। मैंने जवाब दिया, जी, ये इतना सीधा और साफ मामला है कि मेरे जैसे मासूम भी इसे बाआसानी समझ रहे हैं। ये बात सिर्फ मैं ही नहीं कह रहा। सहाफ़त कभी गली मोहल्ले में सियासी मामलात को लेकर जाए तो इल्म होगा कि जो कुछ कभी पर्दों के पीछे हुआ करता था, अब वो पेशावर के किस्सा खानी बाज़ार से लेकर लाहौर के रंग महल तक सबको इल्म है। इसकी एक मिसाल अर्ज़ है। चंद दिन पहले मैं लाहौर के हॉल रोड पर ही लोगों से इलेक्शन के बारे में पूछता फिर रहा था तो एक शख्स मिला जो वहीं मोबाइल के प्लास्टिक कवर और हैंड्स फ्री वगैरह एक छाबे में रखकर बेच रहा था। मैंने उसके सामने माइक किया और अपना सवाल दोहरा दिया। उसने मुस्कुराकर कहा, हबीब साहब, मैं आपको न सिर्फ इलेक्शन के बारे में बता सकता हूँ, बल्कि इसके नतीजे के बारे में भी पूछ लीजिए। जब वो अपने ख्यालात का इजहार कर चुका तो मैं आगे बढ़ गया। अभी कुछ ही दूर गया हूँगा कि उसने मुझे रोक लिया। मैंने पूछा, खैरियत? कहने लगा, मैंने फ़लाँ बात जो आपके कैमरे पर कह दी है उसे काट दीजिएगा। मैं उसकी बात सुनकर हक्का बक्का रह गया। उसने वजाहत की, देखिए, जो बात मैंने कही है वो मेरे लिए तो मसला बनेगी ही, आपके लिए भी मुसीबत हो जाएगी। मेरे लिए हैरत अंगेज़ था कि जिस बात को नशर करने से उसने मुझे रोका था, वो मैं उसके कहने के दौरान ही प्रोग्राम से काटने का फ़ैसला कर चुका था। मैंने उसे यकीन दिलाया कि उसकी हिदायत पर अमल होगा। मैं अब तक हैरत ज़दा हूँ कि गुज़श्ता 25 बरस से सहाफ़त ही कर रहा हूँ। मैंने इस फ़न के बड़ों की जूतियाँ सीधी की हैं तो समझ में आया है कि हकीकत और सहाफ़त का ताल्लुक़ कायम रखना बाज़ औक़ात कितना मुश्किल होता है। और ये शख्स जो मेरी ही उम्र का है, उसने ज़िंदगी भर यही छोटी सी दुकानदारी की और ये बिल्कुल वही कह रहा है जो मेरे सहाफ़ती ज़हन ने तय कर लिया था। गोया अब गली मोहल्ले में सियासत तो सियासत, सहाफ़त के बारे में भी सब जानते हैं। खैर, बात हो रही थी नवाज शरीफ साहब की वापसी की। इस बारे में ये समझ लेना चाहिए कि नवाज शरीफ की सियासत यकीन दहानियों और काबिल भरोसा ज़मानतों के गिर्द घूमती है। वो एक गैर मुल्की ज़मानत पर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में मुल्क से बाहर चले गए, एक नई यकीन दहानी पर वापस आए। जजों की बहाली की तहरीक उन्होंने किस यकीन दहानी पर ख़त्म की, वो भी हर किसी को मालूम है। जब उन्हें जेल जाना पड़ा तो वहाँ से उन्हें लंदन पहुँचाने में जिसने जो किरदार अदा किया वो सब जानते हैं। लंदन में बैठकर वो अपने रास्ते की सभी मुश्किलात हल करते चले जा रहे हैं। उन्होंने वहाँ से बैठकर जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। महफूज फासले पर बैठकर उन्होंने ऐसी संगबारी की कि इमरान खान के गिर्द खड़ी हिफाजती दीवार ही उनसे जा मिली। पाकिस्तान की हुदूद से बाहर बैठकर बहुत कुछ ऐसा कहा जा सकता है जो पाकिस्तान में तो काबिल गिरफ्त हो, मगर दूसरे मुल्क में उसका नोटिस भी नहीं लिया जाता। जो काम उन्होंने मुल्क से बाहर रहकर किया और महफूज रहे, कुछ लोगों ने वही काम यहाँ किया और उनकी ख़ता भी माफ़ नहीं हुई। ये सब देखने के बाद
یہ سمجھ آ جاتا ہے کہ انہوں نے باہر رہ کر جو کچھ کیا وہ پاکستان میں ممکن نہیں تھا۔ نواز شریف صاحب وہیں بیٹھ کر اپنی نااہلیت کو اہلیت میں بدل رہے ہیں۔ عدالت میں پیش ہوئے بغیر انہیں بریت مل رہی ہے۔ ایک پریشان کن مقدمہ باقی ہے جس میں وہ اشتہاری ہیں۔ اس کا فیصلہ بے شک ان کی آمد کے بعد ہو، مگر انہیں گرفتار نہ کیے جانے کی ضمانت مل جائے گی۔ اب صرف یہ انتظام ہونا ہے کہ فیصلہ بھی وہی ہو جو انہیں مرغوب ہے۔ نواز شریف صاحب کی اہلیت کا مسئلہ حل ہو گیا۔ دیگر مقدمات کے لیے فضا بڑی حد تک سازگار ہو چکی ہے۔ جو مسئلہ اب تک اٹکا ہوا ہے وہ عمران خان کی نااہلی اور انہیں جیل میں ڈالا جانا ہے۔ اس کے لیے عملی طور پر فضا بن چکی ہے اور شاید موجودہ اسمبلیوں کے خاتمے یعنی اگست 2023 کے وسط میں یہ کام بھی ہو جائے گا۔ یہ سب کچھ ہونا ہے۔ مجھے اس کا علم اس لیے نہیں کہ میں صحافی بہت اچھا ہوں۔ سیدھی سی بات ہے کہ یہ تمام شرائط محترمہ مریم نواز اپنے جلسوں میں آواز بلند پیش کرتی رہی ہیں۔ اس صورتحال کو انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ اور پلڑے برابر کرنے کا عنوان دے رکھا ہے۔ ہماری آنکھوں کے سامنے پلڑے برابر ہو رہے ہیں۔ اپنی طے کردہ تعریف کے مطابق پلڑے برابر کرنے کے لیے کوئی بازو پاکستان میں ایسا نہیں رہا جسے مروڑا نہیں گیا، کوئی دستوری تقاضا ایسا نہیں جسے روندا نہیں گیا۔ حتیٰ کہ سپریم کورٹ کے سامنے دھرنا نما جلسہ کر کے بعد میں فاتحانہ شان سے اس کے فوائد جناب مولانا فضل الرحمان نے بنفس نفیس گنوائے۔ جب سیاست کے ایک فریق نے اپنے طے کردہ اہداف بزور بازو حاصل کر لیے ہوں تو آخری ہدف کے بارے میں بھی توقع یہی رکھنی چاہیے کہ حاصل ہو ہی جائے گا۔ یہ آخری شرط پوری ہونے کی دیر ہے، نواز شریف وطن واپس تشریف لے آئیں گے۔ میں واضح کر دوں کہ یہ میری خبر نہیں ہے، خود محترمہ مریم نواز نے یہ اعلان کیا تھا کہ پلڑے برابر ہو جائیں تو اگلے دن الیکشن کروا لیں۔ نواز شریف الیکشن مہم کی قیادت کریں گے، لہٰذا ان کے قول کے مطابق انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے والی ہیں۔ بہت کچھ بہت تیزی سے سب کی آنکھوں کے سامنے ہوگا۔ جہاں تک معاملہ ہے الیکشن کا، تو اب اس کے ہونے کے امکانات کچھ روشن ہو رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ نہیں کہ ہمیں یکا یک دستور سے محبت ہو گئی ہے، بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب تحریک انصاف کے خلاف نتائج کا حصول کچھ آسان ہو گیا ہے۔ مگر پھر بھی پیپلز پارٹی کے سوا سبھی فریق کسی نہ کسی درجے میں خوف کا شکار ہے۔ نواز شریف صاحب کو اگر حق الیقین ہو گیا کہ وہ الیکشن جیت جائیں گے تو ان کی واپسی ہو جائے گی۔ اگر انہیں یقین نہ ہوا تو پھر جلد ہی ہم الیکشن کے التوا کے لیے مولانا فضل الرحمان کو متحرک دیکھیں گے۔ دوسرا مسئلہ جو بھی طے ہونا باقی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، جس نے بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم بنانے کا خواب دے رکھا ہے اور اسے برسر عام بیان بھی کر دیا ہے۔ اس خواب کی تعبیر پیپلز پارٹی کے نزدیک اکتوبر نومبر میں ہونے والے الیکشن کے ذریعے ہی مل سکتی ہے۔ یہ معاملہ نواز شریف صاحب کو خود طے کرنا ہے۔ اب وہ اسے کیسے طے کرتے ہیں یہ جناب آصف علی زرداری اور ان کے درمیان رضامندی پر منحصر ہے۔ یہ بھی عرض ہے کہ ان دونوں کے درمیان اس بنیادی نقطے پر اتفاق رائے ہو گیا تو الیکشن کے نتائج بھی اسی معاہدے کی روشنی میں طے ہوں گے۔ لیکن ایک بات کسی کو ذہن سے نہیں نکالنی چاہیے کہ نواز شریف جیتے ہوئے الیکشن میں حصہ لینے کے لیے تشریف لائیں گے، اتحادی بننے یا اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے نہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس سارے کھیل میں تحریک انصاف اور عمران خان کہاں ہوں گے؟ حالات تو یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے بارے میں کچھ اچھا نہیں سوچا جا رہا۔ ان کے ساتھ بہت کچھ ہو سکتا ہے، جس کی کم ترین شکل یہ ہوگی کہ تحریک انصاف کا ٹکٹ لینے والے عین وقت پر ٹکٹ واپس کرتے ہیں۔ لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں حالات بدلتے ہوئے دیر بھی نہیں لگتی۔ تاریخ میں ایسا کئی بار ہوا ہے کہ کوئی غیر متعلقہ واقعہ ایک ایسے سلسلہ واقعات کا آغاز بن جاتا ہے جو معاملات کو بالکل نئی شکل دے دیتا ہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اس وقت جو منصوبہ بندی کر رہے ہیں اس کی بنیاد یہ ہے کہ اکتوبر 2023 تک حالات میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اس منصوبہ سازی میں پاکستان کے عوام ایک بے معنی لفظ زیادہ
کوئی اہمیت نہیں رکھتے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہم سے متعلق فیصلے دوسرے ملکوں میں بیٹھ کر نہ ہوتے، یہیں پاکستان میں ہوتے۔ بہرحال میں اتنا ضرور عرض کر سکتا ہوں کہ اب عوام کو بھی اچھی طرح علم ہے کہ لندن، دبئی یا اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے۔ وہ وقت گزر گیا جب سب کچھ ہونے کے بعد لوگوں کو پتہ چلتا تھا۔ والسلام۔